السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، الضلالة في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. محترمي صدر اجلاس، جناب وکیل پرویز صاحب حفظ اللہ، اور امیر جمعیت اہل حدیث مدھیہ پردیش شیخ عبد القدوس عمری حفظ اللہ، اور ان کے ساتھ آئے ہوئے دیگر احباب اور علماء، بزرگوں، نوجوان بھائیوں، خیر شکر، جی چاہتا ہے کہ آج میں ایک حدیث کی شرح کروں شاید آپ نے اس حدیث کے بارے میں نہ سنا ہو، اس لیے کہ حدیث اپنے معنی، مفہوم اور دروس اور پیغامات کے لحاظ سے بہت ہی قیمتی اور بہت ہی اہم. یہ بچے کو یہاں بٹھا دیں کنارے، آئیے. یہ حدیث امام بخاری رحمہ اللہ کتاب و بدیل الوحی میں لائے، جو پہلا چیپٹر بخاری شریف کھولیں گے تو پہلا جو چیپٹر ہے کتاب و بدیل الوحی کا، اس میں یہ حدیث، اور یہ بخاری کی 7 نمبر کی حدیث ہے. حدیث بہت طویل ہے ورنہ پڑھتا ہوں، تقریباً 7-8 صفحات پر مشتمل ہے حدیث. اور عجیب بات تو یہ ہے کہ اس حدیث کو برزخی حدیث کہا جاتا ہے، برزخی حدیث کہا جاتا ہے. برزخ کا مطلب سمجھتے ہیں، آدمی مرنے کے بعد اس دنیا سے رخصت ہوتا ہے تو نہ تو وہ دنیا میں رہتا ہے اور نہ میدان حشر میں رہتا ہے، وہ قبر میں رہتا ہے. اس کی جو زندگی ہے وہ برزخی زندگی ہے. برزخ کا مطلب آڑ، ادھر دنیا ہے اور ادھر آخرت ہے،
یہ بیچ میں جو آڑ ہے اسی آڑ کا نام برزخ ہے. برزخ مینس آڑ, بیریئر. قرآن حکیم نے دو پانیوں کو جو آپس میں ملتے نہیں ان کے بارے میں فرمایا, یہ جو دو پانی ہیں یہ آپس میں ملتے کیوں نہیں, اس لیے کہ ان کے درمیان ایک برزخ ہے, ایک آڑ ہے. ایک پانی ادھر ہوتا ہے اور ایک پانی ادھر ہوتا ہے, بیچ میں ایک انسین بیریئر ہے, ایک غیر مرئی دیوار ہے جو کھارے پانی کو میٹھے پانی سے الگ کر دیتی. اگر آپ کو دیکھنا ہو تو الہ آباد جا کر کے سنگم کے اوپر دیکھیں آپ کہ کس طریقے سے گنگا اور جمنا دونوں کا پانی الگ الگ دکھتا ہے, دونوں آپس میں ملتے نہیں. عجیب بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دونوں پانیوں کے درمیان ایک آڑ رکھ رکھی ہے جو دکھائی نہیں دیتی, برزخ. تو اسی آڑ کا نام, اسی آڑ کو, اسی بیریئر کو برزخ کہا جاتا ہے. تو یہ حدیث برزخی ہے, برزخی. یعنی اس کا ایک تعلق باب و بدیل وحی سے اور دوسرا تعلق کتاب الایمان سے, اس لیے کہ بعد میں کتاب الایمان ہے اس حدیث کے بعد, اور اس حدیث سے پہلے باب و بدیل وحی ہے. گویا یہ حدیث برزخ ہے, آڑ ہے, اس کا ایک تعلق باب و بدیل وحی سے ہے اور دوسرا تعلق کتاب الایمان سے. تو یہ حدیث برزخی ہے. یہ حدیث یوں بھی بہت زیادہ اہم ہے کہ اس میں ایک سوال کرنے والا ہے اور ایک جواب دینے والا ہے. سوال کرنے والا بھی غیر مسلم ہے اور جواب دینے والا بھی غیر مسلم. یہ سب کچھ بات ہے. اور سوال جس کے بارے میں کیا جا رہا ہے وہ ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ. سوال کس کے بارے میں کیا جا رہا ہے؟ ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں. سوال کرنے والا کون؟ غیر مسلم, ہرقل. کیا پڑھتے ہیں اس کو؟ ہرقل, ہرقل. یہ روم کا بادشاہ ہے, بادشاہ روم. قیصر ہے, قیصر روم. روم جیسی سلطنت کا بادشاہ ہے. یہ سائل سوال کرنے والا ہے. اور مجیب کون ہے؟ جواب دینے والا کون ہے؟ ابو سفیان ہے, جو اس وقت ایمان نہیں لائے, دونوں غیر مسلم. وہ تو پہلے سے عیسائی ہے, غیر مسلم. اور یہ جو ابو سفیان ابھی ایمان ہی لائے لائے, ابھی غیر مسلم. تو سوال کرنے والا بھی غیر مسلم اور جواب دینے والا بھی غیر مسلم. اور کس کے بارے میں سوال کیا جا رہا ہے؟ ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں. اور کمال تو یہ ہے کہ الفضل ما شہیدت بہ الاعداؤ, فضیلت اسے کہتے ہیں کہ دشمن فضیلت کی گواہی دے. اپنے تو گواہی نہیں دیتے کہ اچھا ہے, گواہی وہ معتبر ہوتی ہے جو دشمن دے. دونوں نبی کے دشمن دے. ایک مشرک و کافر ہے, ایمان نہیں لائے, اور دوسرے عیسائی ہے. یہ دو باتیں معلوم. اور تیسری بات, مفسر قرآن حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما, جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی کہ اے اللہ اسے دین کی سمجھ عطا فرما اور اسے قرآن کی تفسیر کا علم دے. یہ عبداللہ ابن عباس ہے. وہ ڈائریکٹ ابو سفیان سے اس روایت کو بیان کرتے ہیں. عبداللہ ابن عباس ابو سفیان سے یہ روایت ہے. یہ تیسری اہم بات, فسر قرآن حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما روایت, یہ حدیث ابو سفیان سے روایت کرتے ہیں. تین باتیں. اب اس حدیث کے پس منظر میں آتے ہیں.
روم کا بادشاہ ہیرقل یہ ایلیا آیا ہوا ہے, ایلیا ہی کو بیت المقدس کہا جاتا ہے, اس ایریے کو پہلا نام ایلیا بیت المقدس. روم کا بادشاہ یہ بیت المقدس آیا ہوا ہے عبادت کے لیے, کوئی منت مانی تھی اس نے اس کو پورا کرنے کے لیے آیا ہوا ہے, اور اتفاق سے ابو سفیان تاجروں کا ایک قافلہ لے کر کے بیت المقدس پہنچے ہوئے, شام پہنچے ہوئے, یہ اتفاق ہے. وہ روم سے چل کر کے ایلیا آیا ہوا ہے بیت المقدس, اور ابو سفیان جو ابھی ایمان نہیں لائے ہیں وہ تاجروں کے ایک قافلے کے ساتھ جس کے ساتھ یہ خود ہیں یہ بیت المقدس شام پہنچے ہوئے. اس وقت ایلیا کا جو حاکم ہے بخاری شریف میں اس کا نام بتایا گیا, اس کا نام ابن ناطور, بعض لوگوں نے ابن ناظور پڑھا ہے, ابن ناطور توئی سے وہ حاکم ایلیا ہے, ایلیا کا حاکم ہے. اس کا بیان ہے خود حاکم ایلیا کا کہ بادشاہ یہ جو روم کا آلہ ہے رات میں سویا اور اچانک گھبرا کر کے اٹھا, اس نے کہا کہ حاکم کو بلاؤ, ایلیا کے ابن ناطور آیا اور اس کے ساتھ ایک بشپ بھی آیا وہاں کا لاٹ پادری, کہاں کا, ایلیا کا لاٹ پادری بشپ وہ بھی آیا. اس نے دیکھا کہ اس کا چہرہ اترا ہوا ہے بادشاہ کا, ایک دم بدسورت دکھ رہا ہے اور گھبرایا ہوا ہے. اس نے کہا کہ میں نے رات میں خواب دیکھا ہے کہ ملک الختان قد ظہر, ختنہ جو لوگ کرتے ہیں ان کا بادشاہ آ گیا ہے. بخاری شریف کے الفاظ ہیں, ملک الختان قد ظہر, ختنہ کرنے والوں کا جو بادشاہ ہے وہ ظاہر ہو چکا ہے. قد ظہر, اور جانتے ہیں بخاری شریف کی اسی روایت میں ہے کہ روم کا یہ بادشاہ ہرقل کانا منجمن کانا کاہنن, کاہن تھا یہ کاہن, اور کاہنوں کا تعلق شیاطین سے ہوتا ہے. امام بخاری کی فقاہت دیکھیے کہ اس حدیث کو باب و بدع الوحی میں لا کر کے یہ بتانا چاہتے ہیں کہ یہ کاہن ہے روم کا بادشاہ, اور کاہنوں کا تعلق شیاطین سے ہوتا ہے, اور جب وحی اترنے لگی تو شیاطین کے اوپر جانے کا سلسلہ رک گیا. یہ تعلق ہے اس حدیث کا بابو بدعی بحث. امام بخاری کا فقاہ دیکھ رہے کتنا بڑا آدمی ہے, کتنا بڑا آدمی امام بخاری, معمولی آدمی نہیں, عجیب و غریب. ان کا جو ترجمۃ الباب ہے بالکل سائنٹیفک ہے, جیسے سائنسداں ہوتے ہیں نا, سائنسداں ایک ایک چیز کو پروف کرتے ہیں لیب میں. انہوں نے ترجمۃ الباب جو قائم کیا ہے ایک ایک ترجمۃ الباب کو انہوں نے باقاعدہ لیب میں چیک کیا ہے, لیب میں چیک کر کے رکھا اسے. سب بڑا آدمی امام بخاری کا. تو یہ کاہن ہے, کاہنوں کا تعلق شیاطین سے ہوتا ہے, اور شیاطین یا آسمان پر جاتے تھے اور تھوڑی بہت باتیں فرشتوں کی سن لیتے تھے اور سو جھوٹ ملا کر کے وہ کاہنوں کے پاس آ کر کے بیان کر دیتے تھے. یلقون السمع واکثرهم کاذبون, اور جیسے وہی اترنے لگی شیطانوں کا آسمان تک جانا بند ہو گیا. یہ تعلق ہے اس حدیث کا باب و بدع الوحی سے, یہ تعلق وحی کا سلسلہ جب شروع ہوا تو شیاطین کا آسمان کی طرف جانا بند ہو گیا. کہا کہ ختنہ کرنے والوں کا بادشاہ ظاہر ہو چکا ہے. یہ بات بھی ذہن میں رکھیں. اس
کو جو معلوم ہوا کہ عربوں کا ایک قافلہ آیا ہوا ہے, کہا کہ عربوں کے اس قافلے کو میرے پاس لاؤ. لایا گیا تو کہا کہ اس قافلے کا سردار کون ہے؟ شرح کے آگے کی ہے ابو سفیان. کہا کہ ان کو آگے لاؤ. پہلا سوال یہ کرتا ہے, ایکم اقرب نسبا بهذا الرجل الذي يزعم انه نبي. یہ بخاری کے الفاظ ہیں کہ تم میں سے یہ جتنے قافلے کے لوگ ہو سب سے زیادہ اس آدمی کے قریب کون ہے جو یہ گمان کرتا ہے کہ وہ اللہ کا نبی ہے؟ تم مکہ سے آئے ہو نا, تو ان میں سے کون سب سے زیادہ قریبی ہے نسب کے اعتبار سے؟ عقیدے کا ایک نقطہ, بعض لوگ جو نبی کو ہر جگہ حاضر مانتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ قبر میں ایک سوال ہوتا ہے, ما تقولو حاضر ما تقولو فی حاضر رجل, اس آدمی کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ تو اس جب کہا جاتا ہے اس ہادا اس دس انگریزی میں کہتے دس, اس آدمی کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ اب دیکھو جب آدمی قبر میں پہنچ گیا فرشتے پوچھتے ہیں کہ اس آدمی کے بارے میں کیا کہتے ہو, تو یہ جب بولا جاتا ہے تو اس کا مطلب نبی حاضر ہیں, نبی قبروں میں آتے ہیں. یہاں دیکھیے بادشاہ وہی ہادا لفظ استعمال کر رہا ہے اور نبی وہاں موجود نہیں, وہ کیا بولتا ہے؟ بخاری کے الفاظ ہیں, ایکم اقرب نسبا بهذا الرجل الذي يزعم انه نبي, اس آدمی کے بارے میں جو یہ کہتا ہے کہ میں اللہ کا نبی ہوں, اس میں سب سے زیادہ قریبی کون ہے نسب کے اعتبار سے؟ دیکھو ہادا کا لفظ ہے لیکن وہاں نبی موجود نہیں, اس کا مطلب ہادا ہر جگہ حاضر کے لیے نہیں آتا ہے. کبھی کبھی ذہن میں جو چیز موجود رہتی ہے ہادا کا اشارہ اس ماحود ذہنی کی طرف ہوتا ہے. اس آدمی کے بارے میں کیا بولتے ہو جو یہ سمجھتا ہے کہ وہ اللہ کا نبی ہے؟ تو عقیدے کا ایک مسئلہ معلوم, کہا کہ میں ہوں, کہا کہ آگے لے آؤ آگے, اور جتنے لوگوں پیچھے بیٹھو جتنے لوگوں پیچھے بیٹھو, اور ان سب سے کہنے لگا کہ میں اس آدمی کے بارے میں, ٹھیک ہے اس آدمی کے بارے میں یعنی نبی کے بارے میں, میں ان سے کوئی سوال کرنے والا ہوں, اگر یہ جھوٹ بولے تو پیچھے جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ساتھی لوگ فوراً اس کی تردید کر دو کیا جھوٹ بول رہا ہے, کہ جھوٹ بول رہا ہے, پیچھے بیٹھو. بیٹھ گئے. اس حدیث کو آپ جب پڑھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ اس آدمی نے قیصر روم نے بادشاہ نے ہمارے نبی کے بارے میں 10 سوالات کیے ہیں اور پوری شریعت سمٹ کر کے ان 10 سوالوں میں آ گئی. جو آدمی اس حدیث کو سمجھ لے پوری شریعت کو سمجھ لے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری حیات طیبہ آدمی کے سامنے آ جائے کہ نبی کیسا ہوتا ہے. پہلا سوال, تم انہی کے خاندان کے ہو؟ یس, میں انہی کے خاندان ہوں. اور عجیب بات تو یہ ہے کہ ابو سفیان بنو امیہ سے ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بنو ہاشم سے ہیں, اور آگے چل کر کے یہ دونوں خاندان ایک اصل پر جمع ہو جاتے ہیں, یس جڑ ایک ہے, لہذا ایک ہی جڑ کی یہ دو شاخیں ہیں, لہذا نسب تو دونوں کا ایک ہی ہے نا, قریبی ہے نا. لہذا ابو سفیان نے کہا کہ میں سب سے زیادہ قریبی ہوں جی بنو امیہ اور بنو ہاشم, آگے چل کر کے ایک آدمی کے اوپر جمع ہو جاتے ہیں, لہذا نسب دونوں کا ایک ہے, تو تم میں نسب کے اعتبار سے قریبی کون؟ ابو سفیان نے کہا میں. اچھا ٹھیک ہے, تو پہلا سوال اس نبی کے بارے میں یہ ہے کہ اس کا نسب کیسا ہے, ما نسب, اس کا نسب کیسا ہے؟ کہا کہ عظیم و شریف. دیکھو سوال غیر مسلم کر رہا ہے, جواب غیر مسلم دے رہا ہے. نسب بہت ہی اعلی, شریف اور عظیم. کہا کہ نبی بھی, ہر نبی شریف خاندان سے پیدا ہوتا ہے, صاحب نسب ہوتا ہے. کیوں کیوں؟ نسب کی کوئی اہمیت نہیں ہے اسلام میں, لیکن نبی کے لیے یہ اہم ہوتا ہے. کیوں؟
تاکہ اگر وہ کسی ایسے قبیلے کا ہو، ایسے خاندان کا ہو کہ لوگ اسے شریف نہ سمجھتے ہوں تو لوگ اس کے ارد گرد جمع نہیں ہوتے۔ عام طور پر آدمی کی فطرت ہے کہ جب وہ دیکھتا ہے کہ یہ آدمی بڑے خاندان کا ہے تو چھوٹے بڑے سب اس کی طرف مائل ہو جاتے ہیں۔ کہا کہ شریف و عظیم، اس کا خاندان اور اس کا نسب بہت ہی اعلی، شریف اور عظیم ہے۔ ایک نقطہ یہ ملا کہ جو نبی بنایا جاتا ہے وہ مصطفیٰ ہوتا ہے، منتخب، سلیکٹڈ ہوتا ہے، چوائس ہوتا ہے۔ ایسے نبی ہر ایک کو نہیں بنا دیا جاتا۔ اللہ تبارک و تعالی دیکھتا ہے کہ یہ جو پورا سلسلہ آیا ہے اس میں کوئی زنا کرنے والا نہیں ہے، کوئی زنا کرنے والا نہیں۔ واہ، کافر تو ہوتے ہیں، مشرک تو ہوتے ہیں، لیکن زانی نہیں ہوتے نبی کے اس پورے سلسلے میں۔ اتنا معتبر، اتنا عظیم اور اتنا شریف خاندان ہوتا ہے، نبی اس خاندان سے بنایا جاتا ہے۔ تو ذو شرف، عظیم اور شریف، بہت ہی بلند مرتبے والا اور بہت ہی عظیم اور بہت شریف خاندان۔ تاکہ نبی جو ہوتا ہے وہ شریف خاندان کا ہوتا ہے، تاکہ رذیل خاندان کا اگر ہو تو لوگوں کو اس کی اتباع کرنے میں آر محسوس ہوتا ہے، بالکل اس کی اتباع کی جائے۔ لیکن اعلیٰ خاندان کا ہوتا ہے تو بڑے اور چھوٹے لوگ اس کی بات ماننے میں اور اس کی اتباع کرنے میں آر محسوس نہیں کرتے کہ کوئی یہ نہ کہے ارے اس آدمی، کس گھٹیا خاندان کے آدمی کی آپ نے اتباع کرنی ہے۔ جی، تو نبی اعلیٰ خاندان کا ہوتا ہے، نبی ایسا ہی ہوتا ہے۔ اچھا، دوسرا سوال یہ بتاؤ کہ کبھی اس کے خاندان میں کسی نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے؟ بولے نہیں، کسی نے نبوت کا دعویٰ نہیں کیا، کسی نے نبوت کا دعویٰ نہیں کیا۔ بولے اگر ایسا ہوتا تو میں سمجھتا، اگر ایسا ہوتا تو میں سمجھتا کہ اس کے خاندان میں کسی نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے، یہ بھی عزت بٹورنے کے لیے نبوت کا دعویٰ کر بیٹھا ہے اپنے باپ دادا کی تقلید میں۔ تو نبی مقلد نہیں ہوتا، مقلد نہیں ہوتا شریعت کے باب میں کہ کسی نے نبوت کا دعویٰ کیا، چلو باپ دادا کی رویش پر چلتے ہوئے ہم بھی نبوت کا دعویٰ کرتے ہوتا ہے۔ بولے تیسرا سوال، اس کے کوئی بادشاہ ہوا ہے، اس کے خاندان میں کوئی بادشاہ ہوا ہے؟ بولے نہیں۔ بولے نبی ایسا ہی ہوتا ہے، اگر ایسا ہوتا تو میں یہ سمجھتا کہ اس کے باپ دادا میں سے کوئی بادشاہ رہا ہوگا، یہ سلطنت حاصل کرنے کے لیے، بادشاہت حاصل کرنے کے لیے، دنیا حاصل کرنے کے لیے نبوت کی آڑ لے رہا ہے، نبوت کے پردے میں یہ سلطنت حاصل کرنا چاہتا ہے۔ اب جب اس کے خاندان میں کوئی بادشاہ ہے ہی نہیں، تھا ہی نہیں، تو یہی نبی ہوگا، نبی ایسے ہی ہوتے ہیں۔ چوتھا سوال کرتا ہے، کہتا ہے کبھی تم لوگوں نے اس آدمی کو جھوٹ بولتے ہوئے دیکھا ہے؟ تمہارے درمیان پلا پڑا ہے نا، تم تو خاندان کے سب سے قریبی آدمی ہو، کبھی تم نے یا کسی نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم؟ بولے نہیں، کبھی جھوٹ نہیں بولے، کبھی۔ تو کہا کہ جب وہ انسان جھوٹ نہیں بول سکتا تو اللہ کے بارے میں اچانک کیسے جھوٹ بولنے لگے گا کہ میں اللہ سوال کرنے والا؟ کتنا سیشن، اللہ پیسہ دے، علم ایسا دے، علم ایسا دے۔ دیکھو غیر مسلم ہے، لیکن سوال کہ ہمارے بڑے بڑے علماء نہ کر سکے، بڑے بڑے اسکالرس نہ کر سکے، جو اس کو سوال کر رہا ہے، اس سے پتا چلتا ہے کہ بادشاہ جاہل نہیں تھا بلکہ بہت بڑا عالم تھا۔ کہتے ہیں کہ تورات اور انجیل کا ماہر تھا، سوال کر رہا ہے۔ چوتھا سوال کیا، جھوٹ بولتا ہے؟ نہیں، کبھی جھوٹ بولنا سنا نہیں ہے،
یا نہ کسی نے کہا کہ اس میں جھوٹ بولا, کہا کہ نبی ایسا ہی ہوتا. جب وہ انسانوں سے جھوٹ نہیں بول سکتا تو اللہ کے بارے میں کیسے جھوٹ بولنے لگے گا؟ جو انسانوں سے جھوٹ نہ بولے تو اللہ کے بارے میں کہنے لگے کہ اللہ نے مجھے نبی بنایا ہے, سچا نبی. پانچواں سوال, اس کی اتباع کرنے والے شرفا یا ضعفا, غریب لوگ یا امیر لوگ ہیں؟ بولے نہیں, سب ضعفا ہیں, کمزور لوگ ہیں, معاشرے میں دبے کچلے لوگ ہیں سب. کوئی غلام ہے, بلال ہے, کوئی باہر سے آیا ہوا ہے, سلمان فارسی ہیں, کوئی عورت ہے, لونڈی ہے, سمیہ ہے. سب معاشرے کے دبے کچلے لوگ ہیں جنہوں نے اس کی اتباع کی. ہرقل نے فوراً کہا کہ نبی ایسا ہی ہوتا ہے, اس کی اتباع کرنے والے ابتدان سب کمزور لوگ ہی ہوتے ہیں, بڑے لوگ جلدی اس کی اتباع کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے. گویا پیسہ, یہ اسلام کی راہ میں بہت بڑی, اسلام قبول کرنے, حق کو قبول کرنے کی راہ میں بہت بڑا رول ہے. اور جانتے ہیں اس حدیث کا آخر کیا ہے؟ فکانا آخرو شان حیدر رجل, یہ آدمی اتنا علم رکھتے ہوئے بھی اپنے باپ دادا کے دین پر مرا ہے, اسلام نہیں لائے. کیوں؟ اس کی سلطنت آڑے آ گئی, پیسہ دیکھو آڑے آ گیا, اس سب کچھ جانتے ہوئے اسلام قبول نہیں کیا. بخار اس روایت کے آخری الفاظ نہیں, آخری حال اس کا یہی رہا, فکانا آخرو شان, آخری حالت اس کس بادشاہ کی ہے جو اتنے بڑے بڑے سوالات کر رہا ہے. اسلام کے قبول کرنے میں کون سی چیز مانے ہوئے, کون سی چیز رکاوٹ ہوئی؟ یہی پیسہ, سلطنت. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے آدمی خاندان کی وجہ سے حق کو حق سمجھتے ہوئے حق کو قبول نہیں کرتا, کبھی پیسہ آڑے آ جاتا ہے, کبھی سلطنت آڑے آ جاتی ہے, حق کو قبول نہیں کرتا. بہت بڑے لوگ ہوتے ہیں وہ جو ان تمام چیزوں کو ٹھکرا کر کے ڈائریکٹ اسلام قبول کر لیتے. جی, اس کے بعد اگلا سوال کرتا ہے ساتواں چھٹا سوال ہے کہ یہ جو قبول کرنے والے لوگ ہیں اسلام کو اور اس کی بات کو, یہ گھٹ رہے کہ بڑھ رہے ہیں؟ یزیدون ام ینقص, بڑھ رہے ہیں کہ گھٹ رہے ہیں؟ بولے نہیں, بڑھتے جا رہے ہو. کہا کہ حق کی یہی پہچان ہوتی ہے, حق ابتدان مختصر رہتا ہے اور یہ دھیرے دھیرے بڑھتا ہے, حتی یکتمل, یہاں تک کہ مکمل ہو جاتا ہے. بہت بہت بات, یہ مبلغین کے لیے پیغام ہے کہ اگر لوگ جلدی جلدی حق قبول نہیں تو مایوس نہیں ہونا چاہیے, اس لیے کہ حق کا مزاج یہ ہوتا ہے کہ وہ دھیرے دھیرے بڑھتا ہے. اس کی مثال چاند جیسی ہوتی ہے, جی ایک دم وہ فل مون نہیں ہوتا بلکہ پہلے ارجون القدیم ہوتا ہے نا, ٹیڑھی چا کمر جھکی. اللہ نے فرمایا تم چاند کی پوجا کرتے ہو, اس کی تو کمر ٹیڑھی ہے, جس کی کمر ٹیڑھی ہو جائے اپنی کمر ٹیڑھی سیدھی نہ کر سکے وہ تمہارا معبود کیسے ہو سکتا ہے؟ ارجون القدیم ہے وہ, تمہارا معبود کیسے ہو جس کی کمر ٹیڑھی ہو, ٹیڑھی کمر والا معبود کیسے ہو سکتا ہے؟ تو یہ ایسے باریک ہو جاتا ہے, اور جو گھٹے پڑھے وہ معبود کیسے ہو سکتا ہے؟ معبود گھٹتا بڑھتا کہا ہے؟ اگر کوئی چیز گھٹ رہی ہو بڑھ رہی ہو تو اس کا مطلب یہ ہو کہ کوئی چیز اس کے اوپر اثر انداز ہے, کوئی چیز گھٹا رہی ہے اس کو بڑھا رہی ہے. اور جو کسی مؤثر کا اثر جی, معبود کسی کا اثر قبول کرتا ہے؟ اللہ معبود اثر قبول کرتا ہے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. کہا کہ حق کا مزاج ایسے ہوتا ہے, وہ دھیرے دھیرے بڑھتا ہے, میری یہاں تک کہ جیسے چاند مکمل ہو جاتا ہے دھیرے دھیرے بڑھ کر کے, ایسے ہی حق دھیرے دھیرے آہستہ آہستہ آگے بڑھتا ہے گریجولی اور آخر میں مکمل ہوتا ہے. اس کے بعد کہتا ہے کہ غالباً ساتواں سوال ہے کہ یہ حق قبول کرنے کے بعد کوئی پلٹ جاتا ہے کیا؟ دیکھو
लेडीज होने के बाद कोई भी पलटता नहीं, इधर उधर हो जाए लेकिन पलटता नहीं है कभी, ये नहीं जाता शिर्क की तरफ जाता है। इधर उधर हो जाएगा वो, ऐसा नहीं वैसा नहीं, हदीस ऐसी है वैसी है, इसमें चला जाएगा लेकिन शिर्क की तरफ नहीं जाता जी। ये यूनिवर्सिटी है, सब नीचे सब छोटे छोटे स्कूल इधर उधर हो जाते हैं सब। यूनिवर्सिटी में आने के बाद दोबारा थोड़ी वो हाई स्कूल की तरफ उसकी तरफ जाता है, ये तो रजत कहकरा है, ऐसा कैसे होता है रजत कहकरा कैसे होता है? यूनिवर्सिटी का फाजिल वो जाएगा केजी में पढ़ने के लिए, कैसे? हाँ कैसे मुमकिन है? तो यूनिवर्सिटी है अहले हदीस, यहाँ से आने के बाद कोई नीचे की तरफ नहीं जाता, केजी में नहीं जाता कोई, यूनिवर्सिटी का फाजिल केजी में नहीं जाता, यूनिवर्सिटी है ये। इसी मनहज को लेकर नबी आता है, यूनिवर्सिटी देता है डायरेक्ट यूनिवर्सिटी, और खुद उसकी तालीम जानते हो अल्लिफ बे से नहीं होती, नबी की तालीम बायोलॉजी के सबसे मुश्किल मसले से होती है। इकरा बिस्म रब्बिकल लज़ी खलक खलकल इंसान मिन अलक, इकरा वर बायोलॉजी का सबसे मुश्किल मसला है, बच्चा पैदा कैसे होता है बायोलॉजी साइंस का कहता है कि बंदर था पहले, धीरे धीरे वो इंसान बन गया है, यहाँ बायोलॉजी की तालीम दी जा रही है, बायोलॉजी के इंसान अलग से बना है, खलकल इंसान मिन अलक, अलग से नहीं पढ़ाया जाता नबी को, डायरेक्ट बायोलॉजी के सबसे मुश्किल मसाले से उसकी तालीम शुरू होती है, ये नबी होता है, बहुत आला दर्जे का होता है, आप सोच भी नहीं सकते कितना बड़ा होता है, आप सोच भी नहीं सकते, खासतौर से हमारा नबी, आप सोच भी नहीं सकते कितना बड़ा है। काश लोग उसकी सीरत को पढ़ें और जानें नबी हमारा कैसा था। गुजर जाए तो पत्थर सलाम करता था, ऐसा होता ऐसा नहीं होता पत्थर सलाम, आपने फरमाया मुझे मालूम है कौन सा पत्थर मुझे सलाम करता था, ये बात फिर नहीं होता। तो कभी पलटते हैं क्या ईमान लाने के बाद, हक को कबूल करने के बाद? बोले ला नहीं, नहीं। कहते हक का मिजाज यही होता है, जब हक की शीरीनी हक की बशाशत दिलों में रच बस जाए खुल जाती है तो फिर उसका नशा नहीं उतरता है, दुनिया की कोई तुर्सी उस नशे को नहीं उतरता। ऐसे तौहीद अगर दिलों में रासिक हो जाए, तौहीद दिलों में रच जाए तो फिर कोई आदमी शिर्क की तरफ पलटता नहीं, इसलिए कि वो तौहीद की शीरीनी और तौहीद की मिठास और उसकी बशाशत को उसका दिल कबूल कर लेता है और सरायत कर जाता है ये उसकी रूह के अंदर, तो पलटेगा कैसे? तो हक अगर कुलूब में अरवाह में सरायत कर जाए तो फिर वो हमेशा कायम रहती है, सवाल ही पैदा नहीं होता कि जो चीज कायम हो गई है फिर आदमी पीछे की तरफ आए पलटे हो। उसके बाद सवाल करता है आठवां, तुम्हारे और उनके दरमियान कभी लड़ाई हुई है, जंग हुई? बोले यस हुई, हमारे उनके दरमियान जंग हुई है, बहुत जंगे हुई, और ये जंगे बद्र और जंगे उहुद के बाद का वाकया है ये जी, ये वाकया ये जो हो रहा है। तो उसने पूछा तुम्हारे दरमियान और उस नबी के दरमियान जंगें हुई, नतीजा रिजल्ट? बोले सिजाल, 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 सिजाल कहते डोल को, जैसे कुएं पर डोल लटका रहता है ना, एक आदमी आता है वो खींच लेता है फिर दूसरे हाथ में चली जाती है, डोल की रस्सी किसी दूसरे हाथ के में चली जाती है, पहले किसी के हाथ में फिर दूसरे। सिजाल, सिजाल का मतलब हमारे दरमियान और उस नबी के दरमियान लड़ाई जो होती है उससे सिजाल होती है, सिजाल डोल की तरह, यानी कभी वो हार गए हम जीत गए और कभी वो जीत गया हम हार गए, जैसे बद्र में वो जीत गए और उहुद में हम जीत गए। तो ये हमारे उनके दरमियान जंग हुई, जंग कैसी? पूछा सिजाल, कभी वो जीते कभी हम जीते। बोले हक ऐसा ही होता है, हक ऐसा ही होता है, कभी हारता है कभी जीतता है, लेकिन आखिरश अंजाम कार मुकम्मल फतेह सिर्फ हक की होती है, चलता रहता है, बातिल ऊपर आ जाता है। आपने देखा नहीं
کہ اللہ تعالیٰ نے حق کی مثال کیا دی, جیسے پانی بہ رہا ہو اور پانی کے اوپر جو بلبلے ہوتے ہیں وہ بھی تھوڑی دور تک جاتے ہیں, مطلب پانی نیچے ہے نا اور بلبلا اوپر ہے, خوب شان سے موٹا بن کر کے گھومتا ہے اور جا کر کے پھس سے آگے ہو جاتا ہے, تب پانی کے اوپر بیٹھا رہتا ہے, پانی کے اوپر بیٹھا رہتا ہے بلبلا اور آگے چل کر کے پھٹ جاتا ہے اور باقی کیا رہتا ہے پانی. تو بظاہر ایسا لگتا ہے جیسے وہ بلبلا پانی کے اوپر ہاوی ہے, تھوڑی دیر کے لیے ایسا ہے, پانی باقی رہتا ہے, بلبلا تھوڑی دیر میں ختم ہو جاتا ہے. تو مزاج ایسے ہی ہوتا ہے, پانی کی طرح ہوتا ہے اور باطل کا مزاج جھاگ کی طرح ہوتا ہے, بلبلے کی طرح ہوتا ہے. یہ مثال سورہ رات کے اندر دی گئی ہے, فاما الزبد فیذهب جفاء فاما ما ينفع الناس فيمكث في الارض. تو تمہارے درمیان اور ان کے درمیان لڑائی ہوئی, نتیجہ کیا رہا, بولے سجال, کبھی ہمارے ہاتھ کبھی ان کے ہاتھ. بولے حق کا مزاج یہی ہوتا ہے, کیا حق کے بارے میں اللہ کا فیصلہ یہی ہوتا ہے, کبھی حق جیتتا ہے کبھی باطل جیتتا ہے, لیکن آخر میں مکمل فتح صرف حق کو حاصل ہوتی ہے, حق آخر میں جیت جاتا ہے مکمل طور پر اور باطل کو پیچھے ہٹنا پڑتا ہے ہمیشہ کے لیے, باطل پیچھے ہٹ جاتا ہے. یہ حق کا مزاج ہے. نواں سوال, عہد کر کے کبھی بے وفائی کی ہے, وعدہ کیا ہے کبھی خلاف ورزی کی ہے؟ بولے لا نہیں. اے نبی نے وعدہ کر لیا نبھانا ہی ہے, غدر نہیں کرتا نبی. بولے بالکل صحیح کہتے ہو, نبی عہد کرنے کے بعد کبھی غدر نہیں کرتا, اس لیے کہ غدر کرنے والے دنیا کے طالب ہوتے ہیں. غداری اس بات کی علامت ہے کہ اسے دنیا چاہیے, اور نبی دنیا کے طالب نہیں ہوتی, اس وجہ سے وہ عہد شکنی نہیں کرتے. تبصرے کتنا بڑا عالم ہے, اللہ کتنا بڑا عالم ہے, ہر جواب کے اوپر سوال کرتا ہے اور سامنے سے جو جواب ملتا ہے اس کے اوپر اس کا جو تجزیہ ہے, اس کا جو سوال ہے, تحلیل ہے, اس پر جو ریمارکس ہے وہ غضب کے ہیں. ایک بہت بڑا عالم ہی اس طریقے کے جوابات اور اس طریقے کا تجزیہ کر سکتا ہے, معمولی آدمی نہیں کر سکتا. اور ایک نقطہ یہ بھی ملا, پڑھے لکھے آدمی کو اپنا سردار بنانا چاہیے, گدھے کو نہیں. بالکل نہیں, کبھی دو لتی مار کر کے گرا دے گا بھاگ جائے گا بھائی, ایسے لوگوں کو بنانا چاہیے تب وہ بادشاہ بنا تھا. روم بولتا, روم اور ایران دو ہی سلطنت تھی, جیسے روس اور امریکہ, چین اور امریکہ, ایسے ایسی سلطنت تھی. سوال کیا کرتا ہے, ایسے غداری کبھی نہیں کی. اب دیکھو اس میں تھوڑی ملا رہی, یہ بہت قابل غور بات ہے, بہت قابل غور بات. کہتے کہ میں نے اتنا سا جھوٹ ملانا چاہا, دیکھو کہیں مل نہیں رہا تھا, ملانا چاہا, کیا کبھی عہد کو توڑا نہیں, لیکن ابھی ہمارے درمیان اور ان کے درمیان صلح ہوئی ہے حدیبیہ, یعنی 10 سال تک ہم لوگ لڑیں گے نہیں. اب دیکھو ہو سکتا ہے کہہ رہے ہیں کہ اتنا میں نے جھوٹ ملانے کی کوئی غداری ایسا. نبی کے بارے میں اگر کوئی ادھر ادھر کی کرے تو قابل توجہ نہیں, اوائڈ کر دیا جائے, اسے بادشاہ نے اوائڈ کر دیا, اور یہ پڑھا لکھا آدمی اوائڈ کر سکتا ہے. لہذا نبی کی ذات پر جو حملہ کرے کسی بھی قسم کا, اس کو اوائڈ کر دیا جائے کہ پاگل آدمی ہے, پڑھا لکھا آدمی ایسا نہیں کر سکتا. جیسے وہ پڑھا لکھا آدمی ڈائریکٹ اس بات کی طرف کوئی توجہ نہیں دیتا. نقطہ ملا بس. اس کے بعد ابو سفیان کہتے ہیں کہ جی جو چاہتا تھا کہ تھوڑا جھوٹ ملا دوں, بخاری کے الفاظ ہے, تھوڑا جھوٹ ملا دوں, لیکن اس ڈر سے میں جھوٹ نہیں بولا کہ کہیں میرے ساتھی جو پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں کہیں میری تردید نہ کر دے اور میرے اوپر جھوٹ کا لیبل نہ لگ جائے. جھوٹے کا پتہ یہ چلا کہ زمانے جاہلیت میں بھی جھوٹ کو بہت بڑی برائی سمجھا جاتا تھا, جو آج کل ہمارے لیے مکھی اڑانے کے برابر ہے. جھوٹے تقریباً ہو, جھوٹے اکثر یہ جھوٹ ہوں گی, بولتے تو جھوٹ بولتے, جھوٹے کافر ہونے کے باوجود یہ پسند نہیں کر رہا کہ میرے اوپر جھوٹ کا لیبل لگے.
جھوٹ کا لیبل لگی, کوئی لیبل لگائے میرے اوپر کہ میں جھوٹ, یعنی کافر بھی یہ پسند نہیں کرتا کہ کوئی مجھے جھوٹا کہے. یہ جھوٹ اتنی بڑی برائی ہے. نو, آخری سوال, کس چیز کا حکم دیتا ہے, تعلیمات کیا ہیں اس کی؟ پورا دین سمٹ آیا, پورا ایمان سمٹ آیا, اگلے آگے کتاب الایمان اس کے تعلق. اب دیکھو کیا بولتے ہیں ابو سفیان کے الفاظ ہیں, انہ یامرکم ان تعبدوا اللہ ولا تشرکوا به شیئا وینہاکم عن عبادۃ الاوثان ویامرکم بالصدق والعفاف. اور بعض جگہوں پر ہے وَيَأْمُرُكُمْ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ وَالْعَفَافِ. کن کن چیزوں کو حکم دیتے, تعلیمات کیا ہے؟ تعلیم یہ ہے فرسٹ نمبر پہ کیا کہ صرف اللہ کی عبادت کرو, اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو, ایک. اور دوسرے وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. ایک نقطہ یہ ہے کہ جب یہ کہا گیا کہ صرف اللہ کی عبادت کرو تو یہ کہنے کی ضرورت کیا تھی کہ اللہ کے ساتھ شرک نہ کرو؟ تو گویا کہ شرک کرنا الگ چیز ہے اور عبادت کرنا الگ چیز ہے. یس, دونوں چیزیں. اسی وجہ سے قرآن میں جہاں وَعَبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. کیوں؟ اس لیے کہ بہت سارے لوگ عبادت کرتے ہیں مگر شرک کرتے رہتے ہیں. بہت سارے ہیں فرقے ہیں, دیکھو ہیں فرقے ہیں بہت سارے کہ وہ نماز پڑھتے ہیں, روزہ رکھتے ہیں, حج کرتے ہیں, دیگر عبادات کرتے ہیں مگر جا کر کے قبروں پر سر پٹکتے ہیں. عبادت کرتے ہیں مگر شرک کرتے ہیں. لہذا صرف عبادت کافی نہیں ہے کہ تم اللہ کی عبادت کرو, بلکہ یہ ضروری ہے اس کے ساتھ کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو. ان تعبدوا اللہ, اللہ ہی کی عبادت کرو. ولا تشرکوا به شیئا, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو. وینہاکم عن عبادۃ الاوثان, اور وہ بتوں کی پوجا سے روکتا ہے. بتوں کی عبادت نہیں کر سکتے, چل رہا ہے آج کل بتوں کی عبادت نہیں کرتا, ہمارا بھی روک کر کے گیا ہے. وینہاکم عن عبادۃ الاوثان, بتوں کی پوجا سے روکتا ہے, اوثان کی عبادت سے روکتا ہے. نمبر تین, حکم کیا دیتا ہے؟ وَيَأْمُرُكُمْ بِالصَّلَاةِ, نماز کا حکم دیتا ہے. وَالزَّكَاةِ, زکات کا حکم دیتا ہے. وَالصِّلَةِ, صلہ رحمی کا حکم دیتا ہے. اور وَالْعَفَافِ, اور پاک دامنی کا حکم دیتا ہے. چلیے ایک حدیث پڑھ لیتے ہیں. حدیث اس طرح ہے, وَعَنْ عَبْدِ اللَّهِ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَىٰ عَنْهُ سَمِعْتُ النَّبِيَّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ يَقُولُ والغنى, رواہ مسلم کی کتاب الذکر. حضرت امام مسلم رحمہ اللہ اس حدیث کو عبداللہ ابن مسعود سے روایت کرتے ہوئے مسلم کتاب الذکر ملا ہے. اس حدیث کی ہم شرح کریں گے, اس بعد پیچھے چلیں گے. حضرت عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرماتے سنا کہ اے اللہ, دعا کرتے تھے, اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں ہدایت کا, والتقا اور تقوی کا, والعفاف عفاف کا, والغنا اور غنا کا. چلو ان چاروں لفظوں کی شرح کرتے ہیں. ما هو الهدى والتقوى, خدا کا مطلب الطریق المستقیم, سیدھا راستہ. معاملات میں سیدھا راستہ, زکات کے معاملے میں صراط مستقیم, حج کے معاملے میں صراط مستقیم. جی, زندگی بھر مجھے صراط مستقیم پر چلا. جی, الطریق المستقیم, الہدا و الطریق المستقیم, سیدھا راستہ. والتقوی, اور تقوی کسے کہتے ہیں؟ تقوی یہ وقایت سے مشتق ہے, وقایتی وقایہ. ایک مفسر, ایک شاعر بڑا اچھا لکھتا ہے, تقوی کا مطلب سن لو, دل میں بٹھا اس کو. ان تجعل بینه
وَبَيْنَ عُقُوبَةِ اللَّهِ وِقَايَةً. تقویٰ کیا کرتا ہے؟ تمہارے درمیان اور اللہ کے درمیان آڑ بن جاتا ہے. اس کو تقویٰ کہتے ہیں. تقویٰ کا مطلب بچانا. تقویٰ کا مطلب بچانا. کیا مطلب بھائی؟ اب یہ ہے, یہ وہ کہتے ہیں کہ تقویٰ کہتے ہیں کہ یہ جو ہے یہ اللہ کی جو سزا ہے تمہارے لیے اللہ نے رکھی ہے, اس کے درمیان اور تمہارے درمیان یہ وقایہ بن جاتا ہے. وقایہ, وقایہ بن جاتا ہے, بچانے والا. یعنی اگر تقویٰ ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تم کو اللہ کے اپنے عذاب سے بچا لے گئے. تو تقویٰ یہ اللہ کے عذاب سے بچانے کا سب سے بڑا سبب ہے. جی, تو ان تجعل بی وبین عقوبت اللہ وقایا, یعنی اللہ کی سزا اور تمہارے درمیان آڑ بن جائے. جی, کہ یہ تمہیں سزا نہ ہونے دے تو تمہاری سزا معاف ہو جائے گی, سزا نہیں ملے گی اگر تمہارے پاس تقویٰ ہے. اور یہ کیسے ہوگا؟ آگے دیکھو, آڑ بن گیا, یہ کب ہوتا ہے؟ وَيَكُونُ بِفْعِلِ الْمَامُورَاتِ وَتَرْكِ الْمَنْهِيَاتِ. جن جن چیزوں کا حکم دیا اللہ نے وہ کرو, اور جن جن چیزوں سے منع کیا اس کو چھوڑ دو. دیٹ از کال تقوی. تقوی کسے کہتے ہیں؟ تقوی کا یاد رکھو, تقوی کہتے ہیں فعل المامورات وترک المنہیات. جن جن چیزوں کا اللہ نے حکم دیا ہے ان کو کرنا, اور جن جن چیزوں سے منع کیا اس سے رک جانا, دیٹ از کال تقوی. جی, پھر سے یاد رکھو, فعل المامورات و ترک المحظورات. ایک یہ تو تقویٰ کا معنی ہوا, اور ہدا کا مطلب طریق المستقیم. تو الہدا هو طریق المستقیم, اور تقا تقویٰ, یعنی فعل المامورات و ترک المحظورات. تیسرا لفظ آ رہا ہے والعفاف. اللہ اکبر, یہ بڑا پیارا لفظ ہے. قال صاحب المحکم, صاحب محکم نے کہا کہ العفت الکف اما لا یحل ولا یجمل. بہت پیاری تعریف کی ہے کہ عفاف کہتے ہیں جو اس دعا میں ہے. ہم لوگ مانتے ہیں نا دعا, یہ تو مشہور دعا ہے کہ اے اللہ تقویٰ چاہیے, اے اللہ ہدایت چاہیے, اور اے اللہ عفاف چاہیے اور غنا چاہیے. عفاف کا مطلب سمجھنا چاہیے نا, عفاف کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ عفاف کا مطلب ہے الکف عما لا یحل, جو چیز حلال نہیں ہے حرام اسے رک جانا عفاف, اور اس چیز سے بھی رک جانا جو خوبصورت نہیں ہے. ولا یجمل, خوبصورت نہیں. جی, یہ مطلب یعنی خوارم المروءہ نہیں ہونا چاہیے, جو مروعت کو توڑ دے, ختم کر, سوراخ کر دے اس کو. جیسے کوئی چیز جائز ہوتی ہے مگر نہیں کرنا چاہیے, کوئی چیز جائز ہوتی ہے مگر نہیں کرنا چاہیے. جیسے راستہ ہے, کھانا تو کھا سکتے نا, لیکن راستے میں بیٹھ کر نہیں کھانا چاہیے. یہ خواب میں مروع میں سے راستے میں بیٹھ کر کے کھا رہا ہے, کھانا آدمی کھا سکتا, چلتے چلتے کھا رہا ہے, خوارم المروءۃ. جی, سامنے پلیٹ رکھی ہوئی ہے, آدمی سامنے بیٹھا ہوا ہے وہ کھا رہا ہے, اور آپ بھی پلیٹ کی دوسری طرف کھا رہے ہیں. آپ اپنا ہاتھ بڑھا کر سامنے والے کی طرف سے کھینچ رہے ہیں آپ اس کو, یہ بھی خوارم المروءۃ ہے. ایک چیز جائز ہے, ایک چیز جائز ہے مگر نہیں کرنا چاہیے, لا یجمل, اچھا نہیں لگتا ہو. تو یہ ہے اس عفاف کا مطلب. تو اے اللہ مجھے عفاف دے دے, یعنی ایسی حرکت مجھ سے سرزد نہ ہو جو حلال نہیں, اور ایسی حرکت سرزد نہ جو اچھی نہیں, جو خوبصورت نہیں. لا یج, ایک چیز حرام, ایک چیز اچھی نہیں ہے, خوبصورت نہیں ہے. جی, سوچ لیجیے. اللہ کے رسول نے نہیں فرمایا کہ تمہارے پاس بہت پیسہ ہے تو تم غنی. اللہ کی صفت کیا ہے وہ دیکھو, غنی. غنی کا مطلب تمہارے پاس جو کچھ ہے رب تعالیٰ کو نہیں چاہیے, اور غنا ہے
ارے بڑے سیٹ کے پاس کیا ہے؟ مجھے نہیں چاہیے، مجھے نہیں چاہیے. اللہ نے جو دیا ہے رضیہ بھی وہ کنیا، یہ غنا رضیہ بھی وہ کنیا، اللہ نے جو دیا اس پر راضی ہو جائے اور قانے ہو جائے، خلاص. یہ اللہ غنی ہے، غنی تمہارے پاس جو کچھ ہے کائنات میں، اللہ کو کسی چیز کی ضرورت نہیں. تو تمہارے دل میں غنا آ جائے، یعنی تمہارا دل کسی کی طرف نہ دیکھے کہ وہ دے گا نہیں دے گا کیا کرے گا، اس کی طرف دیکھنا ہی نہیں ہے، بے نیاز ہو جاؤ. یہ ہے عفاف کا، کتنی پیاری دعا ہے. اللہم انی اسألک الہدى والتقى والعفاف والغنى، یہ چار چیزیں مانگتا ہے اور اس کی تشریح ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا حکم دے رہے؟ نماز کا حکم دے رہے، زکوٰۃ کا حکم دے رہے، اور اسی طریقے سے صلۃ الارحام کا. ایک حدیث اور پڑھ لیتے تاکہ بات اور صاف ہو جائے. حدیث حدیث اس طرح، اور عجیب بات ہے کہ یہ بھی پہلے یہودی تھے جن کی روایت اب پڑھنے جا رہا ہوں. وعن عبد اللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال فلما نزلت الی عرفت ان وجهه ليس وجهك الذي فاول ما سمعته يقول يا ايها الناس يا ايها الناس رواه ابو شيبه رواه ابو شيبه في مصنفه حضرت امام ابن ابي شيبه اس کو اپنی حدیث کی کتاب مصنف کے اندر لائے مصنف ابن ابي شيبه کی روایت ہے اور راوی کون ہے حضرت عبداللہ ابن سلام جو پہلے یہودی تھے بعد میں ایمان لائے کہتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آئے ان جفل الناس نحو ان جفلا کا مطلب ہوتا ہے پھٹ پڑنا دوڑ پڑنا پھر لوگ دوڑ پڑے ہیرا آ گیا دنیا کا نجات دہندہ آ گیا ان جفل الناس نحو لوگ آپ کی طرف دوڑ پڑے میں بھی آ گیا بہت بڑے عالم ہیں تورات کے اور انجیل کے عبداللہ ابن سلام جی کہتے فاتحت میں بھی آیا فلما نظرت الیہ کتنا بڑا عالم ہے یہ تورات اور انجیل کا کہتے فلما نظرت الیہ جب میری نگاہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور پر پڑی تو عرفت میں نے جان لیا ان وجہ ليس وجہ کذاب یہ کسی جھوٹے کا چہرہ نہیں ہو سکتا کسی جھوٹے کا چہرہ نہیں ہو سکتا یہ ہے ہمارا نبی جس کا چہرہ دیکھ کر کے ایک غیر مسلم جو بھی ایمان نہیں لایا ہے وہ کہہ دے کہ اس کا چہرہ دیکھ کر کیسا لگ مجھے یقین ہو گیا کہ یہ کسی جھوٹے کا چہرہ نہیں ہو سکتا اس میں تعلیم ہے کہ در حقیقت مسلمان وہ ہے جس کے ہر ادا سے اسلام جھلکے وہ بولے تو اسلام جھلکے وہ چلے تو اسلام جھلکے وہ بیٹھے تو اسلام جھلکے بیوپار کرے دھندا کرے تو اسلام جھلکے اس کی ہر ہر ادا سے اسلام جھلکے اس کے چہرے سے پتا چلے کہ یہ جھوٹا نہیں ہے اگر یہ ساری چیزیں ہم مسلمانوں کے درمیان آ جائیں تو سارے جو ہمارے جو جس کو کہتے کہ ہمارے دشمن ہیں وہ سب ہمارے مرید بن جائیں کمی ہمارے اندر کمی ہمارے اندر میں یہ کہتا ہوں کتنے لوگ ہیں کہ جن کے گھروں سے صبح قرآن حکیم کی تلاوت کی آواز آتی ہے کتنے لوگ کتنے لوگ ہیں جو قرآن کو ترجمے کے ساتھ پڑھتے ہیں کتنے لوگ ہیں کہ رات میں رات کی تنہائیوں میں رب تعالیٰ کے سامنے سجدے میں گر کر روتے ہو کتنے لوگ آگے بھی فرمایا گیا کیا کہہ رہے ہیں حضرت عبداللہ ابن سلام کہہ رہے ہیں کہ میں نے دیکھتے ہی کہہ دیا عرفت ان وجہ لیس وجہ کذاب اس کا چہرہ کسی جھوٹے کا چہرہ نہیں ہو سکتا اور میں نے سب سے پہلے جو آپ کی زبان سے بولتے ہوئے سنا کہ آپ کی زبان جو اول ما سمعتہ یقول سب سے پہلے جو میں نے آپ کو بولتے ہوئے سنا یہ چار چیزیں تھیں کیا افسس سلام سلام کو رائے رائے سلام اس کے بعد کا سل الارحام صلہ رحمی کرو صلہ رحمی کرو الاحسان الى الاقارب في القول والفعل فعل میں اور قول میں اپنے رشتے داروں کے ساتھ احسان کرنا صرف قول میں نہیں فعل میں یعنی اگر وہ بیمار ہے عیادت کے لیے جانا محتاج ہے تو اس کو پیسے دینا بہن بیمار ہے
بہن پریشان ہے اس کو دینا، بیٹی پریشان ہے، داماد پریشان ہے، بھائی پریشان ہے، سب اقارب ہیں، ان کے ساتھ احسان کرنا. الاحسان احسان الاقارب فی القول، الاحسان الى الاقارب فی القول والعمل، عمل میں، فعل میں اور قول میں اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اس نے سلوک کرنا، اس میں آ جاتا ہے ان کا وزٹ کرنا، زیارت کرنا، مساعدت المحتاجی الیہم، ان میں جو محتاج ہے اس کی مدد کرنا، پریشان حال ہے اس کی پریشانی دور کرنا، یہ سب ساری چیزیں ہمیں چھوڑ دی. وَسَّلُوا الْأَرْحَامِ، تو صلہ کس کو کہتے ہیں؟ صلہ رحمی، الاحسان الى الاقارب فی القول والعمل، دو افشو السلام صلوا الارحام، تیسرے وَأَطْعِمُوا الطَّعَامَ، کھانا کھلاؤ. کتنے لوگ ہیں؟ دوسرے لوگوں کو آپ دیکھو، ہاں ناندیڑ وغیرہ چلے جاؤ، گاڑی میں بیٹھے ہوئے ہیں لوگ، وہاں سے لنگر سے کھانا لے کر کے، حالانکہ وہ غیر اللہ کے نام پر ہے، لوگ نہیں کھا سکتے، لیکن بہرحال یہ کہ کوئی بھوکا نہ جائے، قاعدہ ان کے ہاں اس کا انتظام ہے. اور بہت ساری جگہوں پر دیکھا میں نے کہ باقاعدہ وہ گاڑیوں میں، ٹیمپو میں کھانا بھر کر کے، تازہ کھانا لے کر کے آتے ہیں اور سب کو دیتے ہیں. شرکستان، شرک کی جگہوں پر دیکھو، آپ 5 روپے دیجیے پیٹ بھر کے کھانا کھا لیجیے، کسی مسلمان کا نام بتائیے، کہاں ہو آپ لوگ؟ تو لاج جوتے کھاؤ، لاج یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے، کچھ نہیں ہو رہا ہے تمہارے ساتھ، کم ہو رہا ہے تمہارے ساتھ، جو ہو رہا ہے کم ہو رہا ہے. تمہاری کون سی کل سیدھی ہے؟ اونٹ رے اونٹ، تیری کون سی کل سیدھی؟ اونٹ ہو اونٹ، تم لوگ اونٹ ہو، تمہاری کون سی کل سیدھی ہے؟ ہمارے ساتھ ویسا ہو رہا ہے ہمارے پاس، ارے تم خود اس کے حقدار ہو، تم ویسے ہو، تمہارے ساتھ ایسا ہو رہا ہے، کب ہو رہا ہے تمہارے ساتھ؟ تم نے کہا اسلام کو افشو السلام، اللہ اکبر. سلام کو رائج کرو، سلام کو رائج کرنے کا مطلب محبت بڑھتی ہے اس سے. اور صلوا الارحام، اپنے اقربا کا خیال رکھو، ان کے ساتھ احسان کرو. تیسرا اطعموا الطعام، تمہاری نگاہ میں کوئی بھوکا نہ سوئے، پڑوسی چاہے غیر مسلم، کسی بھوکا نہ کھلا دیں آپ، اطعموا الطعام. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تقریباً 1 لاکھ روپے بھیجا حضرت عبداللہ بن زبیر نے، تحفے وحفے دیا کرو بھائی، مولویوں کو دیا تھا تو دینا چاہیے، تو عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس 1 لاکھ روپے بھیجے، اور روزے سے تھی. آپ نے کہا کہ بانٹ دو لے جا کر کے غوربا، سب بانٹ کر کے لونڈی آ گئی. افطار کے لیے پیسہ نہیں ہے، لونڈی نے کہا 1 درہم تو رکھ لینا تھا، بولے یاد نہیں رہا. جو بھی سرزمین کے اوپر آئے اور مرزا قلندر جیسے گندے اور بےہودہ قسم کے لوگ مائی عائشہ کے اوپر طنز کرتے تھے، جس کی بے رغبت زہد کا یہ حال، زہد کا یہ حال. 1 لاکھ روپیہ دیا، دینے والے نے دیا، اس کا دل دیکھو تو بڑا ہے 1 لاکھ روپے، اور اما عائشہ کا دل دیکھو کہ ملتے ہی دے دیا، لینے والا بھی کیسا، دینے والا بھی، لینے والے ویسے نہ دینے والے ویسے. یقین مانو بہت مارے جاؤ. کون سی چیز ہماری زندگی میں، زندگیوں کو بدلو، تم اپنے آپ کو بدل دو، اللہ تمہارے احوال بدل دے. جب تک تم اپنے آپ کو بدلو گے نہیں، یہ قرآن کا اصول ہے، قانون عروج و زوال ہے یہ، جب تک تم اپنے آپ کو بدلو گے نہیں، تمہاری حالت اللہ نہیں بدلے گا، احوال اللہ نہیں بدلے گا. تمہارے اندر کون سے سرخات کو پل لگے ہوئے ہیں؟ صبح سے شام تک تمہاری پوری زندگی اسلام کے خلاف گزرتی ہے، کون سے سرخات پہ پل لگے ہوئے تمہارے اندر کہ تمہارے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے؟ جیسے تمہارے عمل ویسے اوپر سے اترنے والے فیصلے. بدلو اپنے آپ کو. افشو السلام، صلوا الارحام، اطعموا الطعام. چوتھا وصلوا باللیل، تہجد پڑھو. والناس نیام، جب لوگ سوئے ہوئے تہجد پڑھو. کون تو پابندی سے، کون پابندی سے؟ اس میں کچھ نوجوان ہے الحمد للہ پابند ہے تہجد کے لیے، کو میں جانتا ہوں تہجد کے پابند. یقین مانیے بہت سارے علماء کے پاس رات میں میں بھیجتا ہوں، کوئی اپڈیٹ دیتا ہوں، 9 بجے وہ ہرا ہوتا ہے، نہیں تو ایک ہی ایسے سفید رہتا ہے ایک ہی. اس میں چند لوگ ہیں، دو دیکھا شاید وہ متحجد ہیں،
جی تعجب پڑھتے ہو کہ وہ فوراً ہرا ہو جاتا ہے، اس کا مطلب جاگ رہے ہیں، بقیہ سب 9 بجے کے بعد 10 بجے کے بعد وہ 2 ہوتا ہے یا ہرا ہوتا ہے، کوئی تعجب نہیں پڑتا. اور حدیث بیان کرے گا مولوی، او اللہ آسمان دنیا پر نزول کرتا ہے اور آواز لگاتا ہے، مَن يَسْأَلُنِي فَأُوتِيَهُ، کون ہے جو مجھ سے مانگے گا اسے. ارے تو مانگتا نہیں تو پڑا سو رہا ہے. پہلے تو سوال کرنے والا بن، سامنے والے کو بول مَن يَسْأَلُنِي فَأُوتِي، اللہ آواز لگا رہا ہے. یہ نماز تو مؤذن کی اذان پر ہوتی ہے جی، اور وہ اذان دل کی اذان پر ہوتی ہے وہ نماز. اللہ سے بہت زیادہ محبت ہوتی ہے تب پڑھتا ہے، آواز لگاتا ہے، کون ہے جو مجھ سے مانگے میں اسے دے دوں. اللہ دے رہا لینے کے لیے تیار نہیں ہو، کہتے ہو یہ ہمارا دشمن ہوا ہمارا، بہت مارے جاؤ، سدھر جاؤ، سدھر جاؤ. وصلوا باللیل، رات میں نماز پڑھو، تہجد پڑھو. ایک نقطہ بتاتا ہوں، کوئی کام اللہ سے کروانا ہو، آپ کا کام الجھا ہوا ہے. ابھی ایک صاحب کی ویڈیو دیکھا میں نے، 20 کروڑ وہ کہہ رہا ہے مقروض تھا، میں پاگل پاگل ہونے کے قریب تھا، حرام کام چھوڑ دیے اور تہجد کو لازم پکڑا. میرا خیال ہے 3 یا 4 مہینے بتا رہا ہے وہ، دیکھ بھیجا تھا میں، 4 مہینے بتا رہا تھا، سارے قرض پہ ہو. بہت بڑا تاجر ہے سر، بہت بڑا تاجر ہے. ابھی لیکچر دے رہا تھا وہ، بڑے بڑے جو وہاں کے عمرا ہیں، بڑے بڑے تاجرین ہیں، ان کے ساتھ لین دین کی بات ہو رہی ہے، سودا کرنے کی بات ہو رہی ہے، تجارت بزنس کرنے کی بات ہو رہی ہے، جو 20 کروڑ کا مقروض تھا. تو اللہ کہہ رہا ہے کہ کون ہے تم اس سے مانگے گا اسے، اس سے مانگتے ہی نہیں. تو اونٹ نے اونٹ تیری کون سی کلسی دی، تمہاری کون سی کلسی دی ہے. اللہ اکبر. وصلوا باللیل والناس نیام، رات میں نماز پڑھو، کتنا اچھا لگتا ہے. میں کہتا ہوں دنیا کی تمام لذتیں ان آنسوؤں کو قربان کی جا سکتی جو رب تعالیٰ کے سامنے رات کی تنہائی میں سجدے میں گر کر کے آنسو گرتے ہیں. دنیا کی تمام لذتیں اس پر قربان، جتنی لذت میں کیا، لیکن اس لذت کو محسوس کرنے والا دل میں ہونا چاہیے. سوالات ختم ہوئے، ان چیزوں کی تعلیم دیتا ہے. ساری چیزیں تو عجیب و غریب ہیں، اور بولتا ہے وہ آدمی جو دشمن ہے آپ کا، جس نے جنگیں لڑی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، وہ بول رہا ہے کہ ان چیزوں کا حکم دیتا ہے، عفاف کا حکم دیتا ہے، صلہ ارحام کا حکم دیتا ہے. اللہ اکبر. سوال ختم ہوئے، کہا کہ اگر تم سچ بول رہے ہو اس نبی کے بارے میں، اس آدمی کے بارے میں، تو اس کی حکومت یہاں تک ہونے والی ہے جہاں یہ میرے پیر رکھے ہوئے ہیں. تم کو چاہیے، ان کو تو اللہ نے دے دیا، تم کو تو پڑے جوتے نصیب نہیں ہیں. اس نے کہا نہیں کہ کبھی سروں پر تاج ہوا کرتے تھے، آج پھٹے جوتے نصیب نہیں. اس کو جھنجھلا کر کے ایک شاعر بولتا ہے، ہمارے سر کی پھٹی ٹوپیوں میں طنز نہ کر. وہ تو تو سدھر جا بھامٹے یار، ہمارے سر کی پھٹی ٹوپیوں پہ طنز نہ کر، ہمارے تاج عجائب گھروں میں رکھے ہیں. کیوں بھائی، کیوں، کون سے کرتوت کیے کہ تمہارے تاج عجائب گھروں میں رکھے ہوئے ہیں، اور کون سے تم کو شرم نہیں آتی کہ تاج اترے کیوں، تاج اترے کیوں، ہمارے تاج عجائب گھروں میں رکھے، اور ٹوپی پھٹی. یہ حال. کہا کہ اگر تم سچ کہہ رہے ہو تو لَتَجَشَّمْتُ لِقَاءَهُ، تو میں اس سے ملاقات کرنے کے لیے حل تکلیف برداشت کر کے جا سکتا ہوں اور اس کے قدم دھو سکتا ہوں. غسلت لغسلت رجلی، ایک بات قیصر قسطنطنیہ بول رہا ہے کہ اگر تم سچ کہہ رہے ہو ایسا ہے
تو میں تکلیف اٹھا کر اس کے پاس جاؤں گا اور اس کے پیر دھل ڈالوں گا. میں بخاری شریف کی روایت ہے. اتنا بڑا بات نبی کے اوپر کیچڑ اچھالنے والے لوگ اتنے چھوٹے لوگ ہیں. اتنا بڑا آدمی یہ بول رہا ہے, اس کے آگے بادشاہ بول رہا ہے. قیصر قسطنطنیہ بولا تمہاری باتوں کی کیا ویلیویشن ہے, تمہاری بات تو اس لائق نہیں کہ اس کی طرف توجہ کی جائے. بڑے آدمی کی بات مانی جائے. بادشاہ بول رہا ہے کہ لتجشمت لقاءہ, اس کی ملاقات کرنے کے لیے میں ہر تکلیف برداشت کروں, اور لغسلت یدی لغسلت رجلی, میں اس کا پیر دھل ڈالوں. بادشاہ بول رہا ہے کہ میں اس کے پیر دھل ڈالوں, اور اگر تم سچ بول لے تو اس کی حکومت یہاں تک پہنچنے والی ہے جہاں میں ہوں. جانتے ہو اسی دوران اصل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت دہیہ قلبی کے ہاتھوں ایک خط بھیجا تھا, اسی کے نام قیصر الروم کے نام, اور دہیہ قلبی نے حاکم بصرہ کو دے دیا. بصرہ نہیں وہ بصرہ کوفہ, بے سواد ریے رے اور کھڑا زبر. حاکم بصرہ کے پاس بھیجا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قلبی کے ہاتھوں, انہوں نے لے جا کر کے دے دیا حاکم بصرہ کو, اور حاکم بصرہ نے یہ خط ہرقل کے پاس بھیج دیا. وہ خط پڑھنے کے بعد ہی اس نے کہا کہ بھائی وہ کون ہے, اس کو بلایا جائے, پوچھا جائے اس آدمی کے بارے میں کوئی ہے جو بتائے. اتفاق سے پہنچے ہوئے تھے, پوچھ لیا گیا. پس منظر سمجھ گئے. اب خط پڑھ لیتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو بخاری میں ہے. نبی نے خط کیا لکھا تھا بادشاہ کے نام, بسم اللہ الرحمن الرحیم. خط شروع ہوتا ہے نبی کا, بخاری شریف دیکھو نا کھول کر کے. اب تو پڑھ کر دیے میں نے, اب دیکھو آپ کو بڑا اچھا لگے گا. جی پڑھو اس روایت کو, سات نمبر کی حدیث ہے وہ, بابو بدیل میں پہلی جلد میں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خط جو قیصر قسطنطنیہ کے پاس پہنچا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, من محمد عبد اللہ ورسولہ الى ہرقل عظیم الروم سلام علی من اتبع الہدى. نبی بھی خط کیسا لکھوا رہا ہے, لیکن قیصر قسطنطنیہ کو خط لکھوا رہا ہے. قیصر قسطنطنیہ کو خط لکھایا جا رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم من محمد عبد اللہ ورسولہ, محمد کی طرف سے جو سب سے پہلے اللہ کا بندہ ہے, اس کا رسول ہے, اس کا رسول ہے. کس کے پاس, کس کے پاس خط پہنچ رہا ہے؟ الہ ہرقل عظیم الروم, نام لکھا کہ پہلے نبی نے اپنا نام لکھا. مسئلہ یہ معلوم ہے, آدمی خط لکھے تو کافر کے پاس بھی اگر بھیج رہا ہے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ سکتا ہے, یہ مسئلہ معلوم ہوا. دوسرا مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ پہلے اپنا نام لکھے خط میں, مرسل کا, فی المرسل الیہ کا نام. جی میں محمد عبد اللہ ورسول الہ ہرقل عظیم الروم, اور اگر وہ کسی پوسٹ کے اوپر ہے تو پوسٹ کو ہائی لائٹ کیا جا سکتا ہے, جناب حضرات کسی پوسٹ پر ہے. الہ ہرقل عظیم الروم, اگر وہ کسی لقب سے ملقب ہے, اس کا کوئی عہدہ ہے, ٹرانسپورٹ منسٹر صاحب, ٹرانسپورٹ منسٹر اس کا عہدہ ہے لقب. الہ ہرقل عظیم الرومی, ہرقل کے پاس جو روم کا بادشاہ ہے عظیم, سلام علی من اتبع الہدیٰ. دیکھیں ہدایت اصل ہے, میں نے بتایا ہدایت ہی سب کچھ ہے, یہ مل گیا تو سب مل گیا. سلام علی من اتبع الہدیٰ, سلامتی ہو اس پر جو ہدایت کی اتباع. اما بعد فانی ادعوک بدعایت الاسلام, میں نبی کا خط پڑھ رہا ہوں, پھر سے پڑھتا ہوں, محبوب کا خط ہے بار بار پڑھو. بسم اللہ الرحمن الرحیم من محمد عبد اللہ ورسولہ الى ہرقل عظیم الروم سلام علی من اتبع الہدى اما بعد فانی ادعوک بدعایت الاسلام اسلم تسلم. کیا اللہ, اسلم تسلم. یوتک اللہ اجرک مرتین, اسلم تسلم.
اسلم یوتک اللہ اجرک مرتین فَإِن تَوَلَّيْتَ فَإِنَّ عَلَيْكَ إِثْمَ الْأَرِيسِيِّينَ وَجَا أَهْلَ الْكِتَابِ تَعَالَوْا إِلَىٰ كَلِمَةٍ سَغَائٍ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ أَلَّا نَعْبُدَ إِلَّا اللَّهَ وَلَا نُشْرِكَ بِهِ شَيْئًا وَلَا يَتَّخِذَ بَعْضُنَا بَعْضًا أَرْبَابًا مِن دُونِ اللَّهِ فَإِن تَوَلَّوْا فَقُولُوا اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ. ختم ہوا خط نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. یہ نبی کا پیارا خط تھا جو میں نے موضوعانی آپ کے سامنے بیان کیا. مجھے بڑی محبت ہے حدیث سے. یہ خط ہے. کیا فرمایا آپ نے؟ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. یہ خط محمد کی طرف سے ہے صلی اللہ علیہ وسلم, جو اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہے, ہرقل کی طرف جو روم کا بادشاہ ہے. سلامتی ہو اس پر جو ہدایت کی اتباع کرے. اما بعد, حمد و صلات کے بعد, فإني أدعوك بدعائة الإسلام, میں تمہیں اسلام کی دعوت دیتا ہوں. میں تمہیں اسلام, فإني أدعوك بدعائة الإسلام, میں تمہیں اسلام کی دعوت دیتا ہوں. اور آگے آپ نے فرمایا اسلم تسلم, اسلام لے آؤ, محفوظ رہو گے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. جی, اگر تم اسلام لے آتے ہو تو یوتک اللہ اجرک مرتین, اللہ تمہیں ڈبل اجر دے گا. ایک تو اسلام قبول کرنے کا, دوسرے عیسیٰ علیہ السلام کی بات کو ماننے کا, دو اجر. فَإِن تَوَلَّيْتَ, اگر تم پھرتے ہو, فَإِنَّ عَلَيْكَ اِسْمَ الْأَرِيسِيِّينَ, تو جو دیہاتی لوگ ہیں تمہاری, جو رعایا ہے, اس رعایا کا وبال بھی تمہارے اوپر ہوگا. اس لیے کہ بادشاہ کے نقش قدم پر رعایا بھی چلتی ہے, لیکن بادشاہ جس مذہب کا ہے اسی کو فالو کرتے ہیں. اگر تم اسلام لے آتے ہو تو فائدہ ہو جائے گا, ورنہ ان کا عذاب بھی تمہارے اوپر ہوگا, ان کا عذاب بھی تمہارے اوپر ہوگا. اور آپ نے فرمایا کی طرف جو ہمارے اور تمہارے درمیان برابر ہے, وہ آیت کریمہ آپ نے کوٹ بھائی, آیت کریمہ ہے, اس پہ لکھا آپ نے, آیت لکھی بات آگا کہ آؤ اے اہل کتاب اس کلمے کی طرف جو ہمارے اور تمہارے درمیان برابر ہے, کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کریں, اللہ نعبد الا اللہ, اور ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ. وہ خط پڑھ کر کے پریشان ہو گیا, اور اتفاق سے ابو سفیان کا قافلہ وہاں گیا ہوا تھا, نبی کے بارے میں اس نے پورا کا پورا حال لے لیا کہ وہ جو آدمی نبی کے بارے میں کیا کیا سنا ہے میں نے, کریکٹ کرو اس کو, ہے ایسا کیا وہ. اور اس کے بعد وہ ایلیا سے سیدھا ہمس گیا, ہمس جہاں اس کا محل تھا, یہ ہے حدیث میں ہے, ہمس گیا ہے نیم سواد. اور جب اپنے محل میں پہنچا, تمام عظماء روم کو, بڑے بڑے جو بات جو بڑے بڑے عہدوں پر, سب کو بلایا کیا ہو دربار میں, تمام بڑے لوگوں کو, عظماء روم کو جمع کر دیا. جانتے تقریر کیا کی اس نے, حل لکم من الفلاح و رشد, بخاری کے الفاظ ہیں, تمہیں کامیابی چاہیے اور ہدایت چاہیے. یہ دیکھو تقریر ہے اس کی تمام درباریوں کے سامنے. اور پہلے اس نے کہا کہ دربار میں جتنے لوگ بیٹھے ہو ذرا دروازہ بند کر دو, دروازہ بند کر, لاک کرو اس کو, دروازہ بند کرو. دروازہ بند کر دیا گیا. اس کے بعد کہا حل لکم من الفلاح و رشد, کیا تمہیں بھلائی اور فلاح کامیابی چاہیے. اور اس کے بعد یہ بولتا ہے کہ تمہیں آخرت میں کامیاب ہونا ہے, فتبایعوا ھذا النبی, تو اس نبی کی بیعت کر لو. دیکھو ہادہ وہاں کہہ رہا ہے لیکن نبی موجود نہیں ہے, اس کا مطلب ہادہ ضروری نہیں کہ وہ حاضر کے لیے آئے. فَتُبَایِعُوا هَذَا النَّبِيَّ, اس نبی کی بیعت کر لو. اتنا سننا تھا, فَحَاسُوا حَيْثَ عُمْرِ الْوَحْشِ, جیسے جنگلی گدھے ہوتے ہیں سب چلانے لگے اور سب شور مچ گیا اور سب دروازے کی طرف بھاگے, لیکن دروازہ تو بند تھا. کہا کہ پلٹو پیچھے, پلٹو پیچھے. ارے میں تو تمہارا امتحان لے رہا تھا کہ تم دین اس عیسائیت پر کتنے سخت ہو. دیکھو کیا کرے گا بیچارہ, کیا کرے گا. دیکھا کہ انہوں نے اسلام کو پسند نہیں کیا تو حکومت چلی جائے گی, مار ڈالیں گے مجھے. تو آپ کو پلٹو, میں تو امتحان لے رہا تھا اور یہ دیکھنا چاہتا تھا کہ تم دوسرا دین تو نہیں قبول کر لو گے, لیکن میں نے دیکھا کہ تم لوگ اپنے دین کے بارے میں بڑے چھوڑنے والے نہیں. تو بہت سارے لوگ پکڑے ہوئے ہیں, غلط ہی صحیح مگر پکڑے رہو,
غلط ہی صحیح مگر مضبوطی سے پکڑے رہو. زمین ٹلت زما ٹلت مگر حضرت نہیں ٹلت. پکڑے رہو غلط ہی صحیح مگر پکڑے رہو. اور آخری الفاظ ہے تو بیچارے کا حال سب سجدے میں گر گئے. ہمیں ایسا ہی بات سچ جو خود دین عیسائیت کے اوپر جمع ہو اور ہمارا امتحان لے سب سجدے میں گر گئے اور آخری حال اس کا وہی رہا اسی کے اوپر مرا ہو. نقطہ یہ ملا منہج کا کہ کسی چیز کو اگر آپ حق سمجھتے ہیں اور زبان سے اس کا اقرار کرتے ہیں تو اتنا معتبر نہیں ہے اس کو. یعنی اگر کوئی آدمی اسلام کو اچھا سمجھتا ہے اور زبان سے اقرار کرتا ہے تو مسلمان نہیں ہوتا. جب تک کہ عملاً اسلام میں داخل نہ ہو یہ ہے مطلب یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافۃ. تو آدمی کسی چیز اسلام کو اچھا سمجھتا ہے. بہت سارے لوگ ہیں اسلام اچھا ہے اور ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ اسلام یعنی دل سے مانتے بھی ہیں اور زبان سے اقرار بھی. تو دل سے خالی اقرار کرنا اور زبان سے کسی چیز کو مان اچھا سمجھ یہ کافی نہیں ہے مسلم ہونے کے لیے بلکہ عملاً اس میں شامل ہو کر کے اس کے جو قوانین نبی نے بنائے ہیں اس کو فالو کرنا. جیسے یہ ایک تحریک ہے میں کہتا ہوں کہ یہ تحریک اچھی مانتا ہوں دل سے اور زبان سے کہتا ہوں یہ تحریک اچھی ہے. دیکھو میں مانتا ہوں دل سے اور زبان سے اقرار بھی کرتا ہوں لیکن میں اس تحریک کا ممبر تھوڑی بن گیا. عملاً اس میں آپ شامل ہوئیے اور اس تحریک کے جو منشور قوانین ہیں اس قوانین کو آپ اس طرح فالو کریں جیسا اس تحریک کا قائد بولتا ہے. یہ دیکھو پھر سے بولتا ہوں تحریک کو آپ دل سے مان لیں زبان سے بولنے کی تحریک اچھی اتنا کافی نہیں بلکہ آپ اس تحریک میں عملاً شامل ہوں اور اس تحریک کا جو منشور ہے اس کو فالو کریں آپ اور اس طرح فالو کریں جیسا کہ وہ تحریک کا قائد بولتا ہے. جی اس کا مطلب آپ اسلام میں داخل ہوئیے اور جیسا نبی بولتا ہے ویسا ہی کرنا تب آپ مسلمان ہوتے ہیں عملاً اس میں داخل ہوئیے. دو چیزیں اور بیان کرتے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی چیز بیان کی ان تعبدوا اللہ ولا تشرکوا بہ شیئا یہ بات بہت اہم ہے. عبادت کا مطلب کیا ہوتا ہے سمجھا؟ عبادت کا مطلب کیا ہوتا ہے ایک مختصر انداز میں عبادت کا مطلب بتاتا ہوں. عاجزی عبادت اس عقیدے کے تحت میرا مشکل کسا ہے میری حاجت روائی کر سکتا ہے یا کروا سکتا ہے. پھر سے بولتا ہوں یہ بات ہے کس کے عاجزی کسی کے سامنے عاجزی اس عقیدے کے ساتھ کہ یہ حاجت روائی کر سکتا ہے یا کروا سکتا ہے یہی بات ہے. عاجزی میں سب آ گیا قیام رکوع سجدہ طواف ساری چیزیں عاجزی یہ عبادت ہے اور اس عقیدے کے ساتھ ان کو کرنا جیسے سجدہ ہے. اب کوئی نائی کے پاس گیا نیچے منڈی کر دے رہا یہ سجدہ تبھی ہے جائز ہے یہ منڈی نیچے کر دے رہا وہ ڈپ مار رہا ہے ڈپ مار تو منڈی نیچے ڈالے گا نا تو یہ منڈی نیچے ڈالنا یہ سجدہ نہیں ہے یہ جبکہ اپنے سر کو زمین کے اوپر رکھ رہا ہے لیکن وہاں عاجزی نہیں ہے شرائط نہیں ہے. تو عاجزی تمام افراد آ گئے عاجزی اس عقیدے کے ساتھ کرنا کہ یہ مشکل کشا ہے حاجت روا ہے حاجت روائی کر سکتا ہے اور کروا سکتا ہے اس کا نام عبادت ہے تعبد اللہ. اور عبادت کے ساتھ استعانت ہے. بات اسی پر ختم کرتے کہ استعانت کے لیے چار شرطیں ہیں اگر وہ پائی جائیں کیا استعانت آدمی کو علم ہو جس سے آپ مانگ علم ہو اور قدرت ہو اس کو دینے کی اجازت ہو اور مجھے مانگنے کی اجازت ہو اگر یہ چار چیزیں ہیں تو استمداد جائز ہے. ایک سامنے اگر آدمی بیٹھا ہوا ہے روٹی لیے ہوئے روٹی ہے اس کے پاس میں بھوکا ہوں
اور میں اس سے بولوں تو میری آواز سن سکتا ہے جی, میں کہتا ہوں مجھے روٹی دے دو, علم ہے اس اور روٹی دینے پر قادر ہے, وہ دے سکتا ہے مجھے, اور اس کو دینے کی اجازت ہے بھوکے کو دے دو اور مجھے مانگنے کی اجازت ہے کہ میں بھوکا ہوں. لہٰذا یہ چار چیزیں اگر پائی جائیں تو استمداد جائز ہے, اگر نہیں ہے تو استمداد جائز نہیں ہے. ایاک نعبد ویاک نستعین کا یہی مطلب جی. استمداد کے لیے چار شرطیں ہیں, اسے علم ہو, جو مر گیا اسے علم نہیں ہوتا جی, اسے علم نہیں ہوتا. قرآن میں وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِنْ دُونِ اللَّهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَمَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ. آپ اسے مانگتے ہو تو تمہاری دعا سے غافل ہو, ان کو علم نہیں ہے, کوئی مانگ رہا تو علم نہیں. اچھا, اور اگر وہ سن بھی لیں, علم بھی ہو جائے, مستجاب لکم, تمہاری حاجت روائی نہیں کر سکتے, دینے پر قادر نہیں ہو. تو علم ہونا, قدرت ہونا اور انہیں دینے کی اجازت ہونا, وہ دے بھی نہیں سکتے. ماتا الانسان القطع عمل, حدیث میں کہ عمل منقطع ہو گیا, دے بھی نہیں سکتا اور مجھے مانگنے کی اجازت نہیں ہے. تو چار شرطیں, علم, قدرت, اسے دینے کی اجازت, مجھے مانگنے کی اجازت, یہ چار چیزیں کوئی استمداد درست سمجھنا چاہیے نہیں ہے, درست نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.